السلام علیکم اینڈ ویلکم ٹو دا ملک موٹرز، آپ کا اپنا یوٹیوب چینل جہاں پہ آپ کے ساتھ ڈیلی بیسس پہ 3 سے 4 ویڈیوز ایسی شیئر کی جاتی ہیں جن میں یوزڈ کار فار سیل دکھائی جاتی ہیں۔ کوشش یہ رہتی ہے کہ بہترین سے بہترین گاڑی مارکیٹ سے اٹھا کے آپ کے لیے ویڈیو تیار کی جائے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی ہو کہ اس کی پرائس اس کے ماڈل اور میک کے مطابق بہت ہی مناسب ہو۔ آج ایک بجٹ کار آپ کے ساتھ شیئر کر رہے ہیں۔ آپ سے درخواست ہے کہ جلدی سے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمارے چینل کے ممبر بن جائیں تاکہ ہمارے آنے والی ہر ویڈیو سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا، گاڑی کی تمام تر انفارمیشن، اسپیسیفیکیشن، فیچرز اور پرائس اسی ویڈیو کے اندر موجود ہے۔ ڈیاٹسو کورے 2007 کا ماڈل وائٹ کلر میں آپ کی اسکرین کے اوپر موجود ہے۔ اونر کہتے ہیں گاڑی 2,77,000 کلومیٹر کر چکی ہے، پیٹرول بیسڈ گاڑی ہے اور رجسٹریشن ہے اس گاڑی کی شہر کراچی کی۔ اونر کا کہنا ہے کہ یہ اس گاڑی کے فرسٹ اونر ہے، گاڑی کی اسٹینڈرڈ کنڈیشن ہے، گاڑی کے اندر نیا انجن انسٹال کیا گیا ہے، گاڑی کے اندر اے سی ورکنگ پوزیشن کے اندر ہے، کسی قسم کا کام گاڑی کے اندر درکار نہیں ہے، انٹیریئر کمپلیٹلی جینوئن ہے اور آؤٹر کو جو ہے وہ شاور کیا گیا ہے۔ گاڑی سی پی ایل سی سے کلیئرڈ ہے اور یہ پرفیکٹ فیملی کار فار یوز ہے۔ گاڑی کا انجن روم آپ کی اسکرین کے اوپر موجود ہے اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ گاڑی کا انجن بھی اچھی ڈیسنٹ پوزیشن کے اندر ہے۔ گاڑی کے فیچرز اور اسپیسیفیکیشنس بتاتے ہیں اور پھر شیئر کرتے ہیں آپ کے ساتھ پرائس۔ ڈیاٹسو کورے سی ایکس آٹومیٹک کی اسپیسیفیکیشنس یہ ہیں کہ یہ 4-ڈور گاڑی ہے، اس کے اندر آپ کو ہائیڈرولک پاور اسٹیئرنگ ملتا ہے، اس کے علاوہ ٹرانسمیشن ٹائپ اس گاڑی کی آٹومیٹک ہے جو کہ 3 سپیڈ کے گیئر باکس کے ساتھ ہے۔ گاڑی کی ٹاپ اسپیڈ جو ہے وہ 160 کلو میٹر پر آور ہے اور گاڑی کے اندر 800 cc کا انجن موجود ہے۔ یوزلی اس کے کمپیٹیٹیو ویریئنٹس جو ہیں اس کے اندر 660 cc کا انجن موجود ہوتا ہے اگر آپ کے پاس آٹومیٹک ٹرانسمیشن ہے، لیکن اس کے اندر 800 cc کا انجن موجود ہے۔ اس کے علاوہ گاڑی کے ویل سائز کی اگر بات کریں تو 12 انچ کا گاڑی کا ویل سائز ہے اور سٹیل ویلز وتھ ویل کیپس ہیں۔ یہ گاڑی کی ڈکی کا ویو ہے، اچھی ڈیسنٹ اسپیس ہے اکارڈنگ ٹو دا سائز آف دا کار۔ آپ کا 1-2 بیگ میڈیم سائز کے یہاں پہ ٹریول بیگس آ سکتے ہیں۔ گاڑی کی کیپیسٹیز کی بات کی جائے تو 32 لیٹرز تک اس گاڑی کے اندر ایک ٹائم پہ فیول آ سکتا ہے۔ 5 سیٹر گاڑی ہے، باہر سے بے شک دیکھنے میں چھوٹی لگے لیکن اندر سے آرام سے 5 لوگ اس گاڑی میں اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں۔ گاڑی کے بریک سسٹمز کی بات کریں گے تو فرنٹ ویلز کے اندر آپ کو مل جائیں گے ڈسک بریکس اور پچھلے ویلز کے اندر آپ کو ملیں گے ڈرم بریک۔ گاڑی کے انٹیریئر کا ویو آپ کی اسکرین کے اوپر ہے، یہاں پہ آپ کو آٹومیٹک ٹرانسمیشن سٹک، اسٹیئرنگ ویل، اے سی ڈکٹس، سیٹس اور ہر چیز کلیئرلی آپ اپنی اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ گاڑی اوور آل جو ہے اندر اور باہر سے بڑی ڈیسنٹ شیپ کے اندر ہے۔ اگر یہ گاڑی آپ کو پسند آئی ہے اور آپ اس گاڑی کو خریدنے میں انٹرسٹڈ ہیں تو اونر کا سیل فون نمبر ہم ڈسکرپشن باکس میں ڈال رہے ہیں، وہاں سے آپ اونر سے رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں مزید معلومات بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ اب آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں اس گاڑی کی پرائس۔ اس گاڑی کے لیے اونر ڈیمانڈ کر رہے ہیں 6,20,000 روپے۔ امید کرتے ہیں آج جو کار چوائس آپ کے لیے لے کے آئے ہیں آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ضرور لائک کیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ ہماری ویڈیوز کو بھی شیئر کیجیے اور ہمارے چینل کو بھی شیئر کیجیے۔ کامنٹ باکس میں بھی آپ بتا سکتے ہیں اگر آپ کسی گاڑی کے بارے میں ریویو دیکھنا چاہتے ہیں۔ آج کی ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔